الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں سعد مطاف میں ہوں اور یہ پنالہ رحمت کے بالکل سامنے نیچے ہوں اور میں اللہ تعالیٰ سے دل کی عطا گہرائیوں سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے، آپ کے ماں باپ کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، آپ کے بیوی بچوں کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ لوگوں کو بہت عزتوں سے نوازے۔